Hello friends, welcome back to my channel Learn with Shaista S. So friends, after a long time I am uploading this video on demand of so many people. So they want geography question answers of 9th standard. So yes, this is chapter number 6 समंदरी पानी की खसूसियात question answer of 9th standard geography Urdu medium. So let's see the first question. दर्ज झेल खसूसियात की बिना पर उन इलाकों के समंदरी पानी की नमकियात पहचानिए और सही चौकोन में टिक्का निशान लगाइए। पहला, सूरज की तिरछी शुआएं पिघलने वाला बर्फ़, कम, औसत या ज़्यादा? तो इसका जवाब है कम। दूसरा, ज़्यादा देर तक अब्र आलूद आसमान, साल भर बारिश, जिसका जवाब है औसत। तीसरा, बहुत दिनों तक मतला साफ सूरज की आमूदी करने, जिसका जवाब है ज़्यादा। चौथा, मीठे पानी का कम ज़ख़ीरा एतराफ़ में रेगिस्तानी इलाका, जिसका जवाब है ज़्यादा। पाँचवा, कम दर्जे हरारत नदी के पानी का बहुत ज़्यादा ज़ख़ीरा होता है, जिसका भी जवाब है कम। छठा, बड़े आज़म के अंदरून का मकाम एतराफ़ में रेगिस्तानी, कम बारिश, जिसका जवाब है ज़्यादा। ये था हमारा पहला क्वेश्चन छठे चैप्टर का। अब हम आगे के सवालात पर ज़रा नज़र डालते हैं। हमें अभी मंदरजा झेल बयानात की जोग्राफियाई वजूहात लिखनी है। पहला क्वेश्चन है, खुश्की से घिरे बहर बाल्टिक में नमकीनियत कम पाई जाती है, जिसका जवाब है बहर बाल्टिक बहर ओकियानूस यानी शुमाली का एक हिस्सा है जो बर आज़म यूरोप के शुमाल में मुंतका मुअतदला में वाक़ है। चूँकि बहर बाल्टिक खुश्की से घिरा हुआ है, इसलिए बहर ओकियानूस की बहरी रवों का इस समंदर पर कोई ख़ास असर नहीं पड़ता। यहाँ का दर्जा हरारत कम है और अमल तग़य्युर में भी कम होता है, और इसमें बर्फ़ से पिघलने वाला मीठा पानी शामिल होता है। इन तमाम वजूहात से खुश्की से घिरे होने के बावजूद बहर बाल्टिक में कम नमकियत पाई जाती है। तो ये छोटा सा जवाब था इस पहले सवाल का। आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं सवाल और अपनी बुक में लिख सकते हैं। दूसरा सवाल था, बहर अहमर के जुनूब में कम जबकि शुमाल में ज़्यादा नमकीनियत पाई जाती है। जवाब, शुमाली मशरक़ी अफ़्रीका और जज़ीरे नुमा अरब के दरमियान वाक़ बहर अहमर एक तंग और लंबा समंदर है। उसका जुनूबी ज़रा बहर हिंद से मिलता है और शुमाली हिस्से खुश्की से घिरा है, इसलिए बहर हिंद बहरी रवों का बराह रास्त असर बहर अहमर की जुनूबी हिस्से में पड़ता है। इस वजह से उसकी जुनूबी हिस्से की नमकीनियत में तवाज़ुन पैदा होकर नमकीनियत कम हो जाती है। शुमाली सिमत में रेगिस्तान ज़्यादा है। सहारा रेगिस्तान और अरब के सहराओं के करीब होने की वजह से दर्जे हरारत बहुत ज़्यादा होता है। अमल तग़य्युर की रफ़्तार भी ज़्यादा है, इसलिए शुमाल हिस्से की नमकीनियत भी ज़्यादा होती है। तो ये था हमारा दूसरा सवाल। अब तीसरा सवाल, यकसा अर्जुल बलदी बर आज़मों में नमकियत यकसा नहीं पाई जाती, जिसका जवाब भी छोटा है। समंदरी पानी की नमकियत पर दर्जे हरारत, मीठे पानी का ज़ख़ीरा और समंदर के खिले या खुश्की से घिरे होने जैसे अवामिल का भी असर पड़ता है। इसलिए अगर बहर आज़म यकसा अर्जुल बलद पर हो, तब भी उनकी नमकियत का यकसा होना ज़रूरी नहीं। मसलन बहर हिंद और बहर ओकियानूस अगरचे एक ही अर्जुल बलद पर वाक़ है, लेकिन उनकी नमकीनियत यकसा नहीं। ये था तीसरे का जवाब। अब चौथे का जवाब, बढ़ती हुई गहराई के लिहाज से समंदर के पानी का दर्जा हरारत मखसूस गहराई तक ही कम होता है। इसका जवाब है सतह समंदर पर सूरज की ज़्यादातर किरणें मुनाकिस हो जाती है, अलबत्ता कुछ किरणें एक मखसूस गहराई तक पानी के अंदर पहुंचती है। नतीजतन बढ़ती हुई गहराई के लिहाज से सूरज की किरणों की गर्मी की शिद्दत कम हो जाती है, इसलिए बढ़ती गहराई के लिहाज से समंदरी पानी का दर्जा हरारत भी कम होता जाता है। पाँचवा सवाल, भारत के मशरक़ी साहिल के मुकाबले में मगरिबी साहिल पर नमकसार ज़्यादा पाए जाते हैं। ये पूरा जवाब इसका है। इसका जवाब थोड़ा लेंदी है क्योंकि ये सवाल का पूरा मुकम्मल जवाब इसी जवाब में है। आप देख सकते हैं पहला पैराग्राफ, दूसरा पैराग्राफ और ये तीसरा। आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपनी बुक में लिख सकते हैं। तो ये था पाँचवें का जवाब। हमारा नेक्स्ट सवाल है, वुस्ती अर्जुल बलद पट्टों में समंदरों के पानी की नमकियत बड़ी दिखाई देती है, जिसका जवाब ये है। दोनों सिनफ़करों में 25 से 35 अर्जुल बलद के दरमियान इलाके वुस्ती अर्जुल बलद पर पड़ते हैं। इस पट्टे में बारिश कम होती है। नदियों के ज़रिए होने वाले मीठे पानी का ज़ख़ीरा भी कम पाया जाता है। दुनिया के ज़्यादातर रेगिस्तानी इलाके इसी खित्ते में पाए जाते हैं। उनके आसपास वाक़ समंदरों में तग़य्युरी अमल भी इसलिए तेज़ी से होता है। इन सारी वजूहात से
وسطی اور ذوالبلدی پٹوں میں سمندر کے پانی کی نمکیت زیادہ ہوتی ہے۔ پھر ہمارے درج ذیل سوالوں کے جواب لکھنے ہیں، اور پہلا سوال ہے سمندری پانی کی نمکیت کی قسموں پر اثر انداز ہونے والے عمل کون سے ہیں؟ تو وہ عمل یہ ہے کہ جب آپ خط استوا کے قطبین تک لے کر قطبین تک حضر البلد کے مطابق درجہ حرارت میں تبدیلی، عمل تغیر کے کم یا زیادہ ہونے کا تناسب، سمندر میں شامل ہونے والی ندیوں کا میٹھا پانی اور سمندری علاقہ کا کھلا یا خشک زمینوں سے گھرا ہونا یا وہ عوامل ہے جن کا اثر سمندری پانی کی نمکیت کی قسموں پر پڑتا ہے۔ یہ تھا پہلے سوال کا جواب۔ دوسرے سوال، خط سرطان اور خط جدی پر نمکینیت کی تقسیم کی وضاحت کیجیے۔ تو یہ اس کا جواب ہے، آپ ایسے دیکھ سکتے ہیں، یہ پورا اسی کا جواب ہے۔ یہ ہے ہمارا نیکسٹ سوال ہے تیسرا، سمندر کے درجہ حرارت کی اقسام اثر انداز ہونے والے عوامل کون سے ہیں؟ تو یہ اس کا جواب، یہی ہے اس کا جواب، چھوٹا سا، سطح زمین کے پانی سے لے کر درجہ حرارت پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ اب ہمارا نیکسٹ سوال ہے، گہرائی کے لحاظ سے سمندر کے پانی کے درجہ حرارت میں ہونے والی تبدیلی واضح کیجیے۔ تو یہ پورا جواب اس کا ہے، یہ بھی تھوڑا لیندی ہے کیونکہ یہ مکمل جواب ہے اس سوال کا، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہے پہلا پیراگراف، یہ ہے دوسرا، اور یہ تیسرا پیراگراف۔ ہمارا اگلا سوال ہے، نمکینیت پر اثر انداز ہونے والے عوامل کون سے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ درجہ حرارت، عمل تغیر کی شدت، سمندر میں آ کر ملنے والی ندیوں کے میٹھے پانی کا ذخیرہ اور سمندر کا کھلا ہونا یا خشکی سے گھرا ہونا وغیرہ عوامل سمندری پانی کی نمکینیت پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ درجہ حرارت زیادہ ہو تو عمل تغیر میں تیزی آتی ہے، اسی وجہ سے نمکینیت بڑھ جاتی ہے۔ مثلا منطقہ حارہ کے سمندروں کی نمکیت زیادہ ہوتی ہے، جبکہ منطقہ معتدلہ میں اس کے برعکس سورج کی کرنیں ترچھی پڑتی ہے، جس سے درجہ حرارت میں کمی آتی ہے، اسی لیے عمل تغیر بھی کم ہوتا ہے، اسی لیے نمکینیت بھی کم ہوتی ہے۔ اور سمندر میں آ کر ملنے والی ندیاں جیسے خلیج بنگال میں اور برف کا پگھلنا جیسے وجہ منجمد میں شامل میٹھے پانی کے شامل ہونے سے نمکینیت کم ہوتی ہے۔ یہ جواب یہاں پہ ختم نہیں ہوتا، اس کا کنٹینیو یہاں ہے کہ کھلے سمندر میں بحری رووں کی وجہ سے نمکینیت قابو میں رہتی ہے اور اس کا توازن قائم رہتا ہے، اس کے برعکس خشکی سے گھرے ہونے میں سمندر کی رکاوٹ پیدا ہوتی ہے، جس سے نمکینیت بڑھ جاتی ہے، جیسے بحر روم۔ میں ایک بار پورا جواب بتاتی دیتی ہوں، یہ اور پھر یہ۔ ہمارا اگلا سوال ہے، ہمیں مفصل جوابات لکھنے ہیں، تو اس میں پہلا سوال یہ ہے کہ درج ذیل درجہ حرارت کے اثرات ہوتے ہیں، یہ واضح کرنا ہے۔ تو یہ پہلا ہے الف، سمندری پانی کی کثافت، اور با ہے سمندری پانی کی نمکینیت۔ تو یہ جو جواب ہے وہ الف کا ہے، سمندری پانی کی کثافت۔ تو الف یعنی سمندری پانی کی کثافت کا جواب یہ ہے، اور سمندری پانی کی نمکینیت کا جواب یہ ہے۔ تو سب سے پہلے ہم سمندری پانی کی کثافت یعنی الف والے جواب پر غور کریں گے۔ سمندری پانی کا درجہ حرارت کم ہونے پر اس کی کثافت بڑھ جاتی ہے، مطلب یہ کہ ٹھنڈے پانی کی کثافت زیادہ اور گرم پانی کی کثافت کم ہوتی ہے۔ اسی سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ خط استوا پر سمندری پانی کی کثافت کم اور قطبین پر زیادہ ہوتی ہے۔ سمندر میں ایک مخصوص گہرائی کے بعد ہر جگہ درجہ حرارت یکساں ہوتا ہے، اسی لیے ہر جگہ سمندری پانی کی کثافت بھی یکساں ہوتی ہے۔ اسی طرح جو خط استوا سے قطبین کی طرف بڑھے جائے، درجہ حرارت میں کمی آ جاتی ہے، اسی لیے کثافت بھی بڑھتی جاتی ہے۔ اس طرح کثافت کے اختلافات کی بنا پر بحری روے پیدا ہوتی ہے۔ یہ تھا جواب الف کا۔ اب با ہے ہمارا سمندری پانی کی نمکیت، جس کا جواب یہ ہے کہ درجہ حرارت زیادہ ہو تو عمل تغیر میں تیزی آتی ہے، اسی لیے نمکینیت بڑھ جاتی ہے، اسی لیے منطقہ حارہ میں سمندر کی نمکینیت زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے برعکس منطقہ معتدلہ اور قطبی علاقوں میں درجہ حرارت کم ہوتا ہے، اسی لیے عمل تغیر بھی کم ہوتا ہے، اسی لیے نمکینیت بھی کم ہوتی ہے، اور اسی وجہ سے مختصر خط استوا سے قطبین کی طرف جائے تو سطح سمندر کا درجہ حرارت کم سے کم تر ہوتا جاتا ہے، اس لیے نمکینیت بھی کم ہوتی جاتی ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ سبق کے تمام سوالات کے جوابات مل چکے ہوں گے، اور یہاں پر یہ سبق کے سوال جواب ختم ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو پلیز لائک، شیئر، کمنٹ اور میری چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور تھینکس فار واچنگ۔